औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, मेरा प्रोग्राम पसंद करने का बहुत बहुत शुक्रिया। आज मैं आपके लिए जो प्रोग्राम लेकर हाजिर हुई हूँ वो है मौलाना मुफ्ती मोहम्मद इब्राहिम सादिक आबादी का। प्रोग्राम का मौजू है तलाक और उसके मस्बत और मनफी पहलू। दोस्तों, ये प्रोग्राम खासा तवील है, इसलिए मैंने इसे 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया है। पहला हिस्सा आपके पेश खिदमत है। तलाक का लफ्ज़ काट में 2 धारी तलवार से ज़्यादा तेज़ साबित हुआ है। इसका ज़ख्म खंजर के ज़ख्म की तरह गैर मुंदमिल होता है। ये रिश्तों के काटने के लिए इसी तरह काम करता है जिस तरह उस तरह बालों को मूंढने का काम अंजाम देता है। ये शोहर को बीवी से काटता है और बीवी को शोहर और बच्चों से जुदा करता है। दोस्तों, ये खुशहाली और शादमानी को गम और इंदुख में बदल देता है। यह मासूम सी परी और कली के ख्वाबों को चिकनाचूर करता है। यह बाऔलाद माँ को बेऔलाद औरत के मकाम पर ला खड़ा करता है। ये माँ के साए शफकत से बच्चों को महरूम कर देता है और शोहर को बीवी और बीवी को बगैर शोहर के बना देता है। इन तमाम तरकराहतों के बावजूद इस्लाम ने इसे जायज़ करार दिया है। दोस्तों, कुरान और हदीस में निकाह की तरगीब दी गई और इससे ताअत के बावजूद निकाह ना करने या रिश्ता ख़त्म करने का वो नापसंदीदा तरीन फ़ेल कहा गया है। ताहम यह हकीकत भी अपनी जगह मुसल्लमा है कि अज़दवाजी ज़िंदगी का मकसद महज शहवत रानी नहीं, बल्कि मर्द और औरत की अस्मत व आबरू की हिफाजत, औलाद की तलब, जानबीन से हकूक़ की अदायगी और सुकून क़ल्ब है, जिसे कुरान ने लितस्कुनु इलैहा, ताकि बीवियों से तुम सुकून करार हासिल करो के जामे अल्फाज से ताबीर किया है। निकाह के बाद जिस जोड़े को ये फ़वाइद हासिल हो, बिलाशुबह वो बामुराद और बानसीब जोड़ा है। ऐसी हालत में मियाँ बीवी के माबेन तफरीक या तलाक का शरन या अखलाकन कोई जवाज़ नहीं। इसके बरक्स अगर मियाँ बीवी के ताल्लुकात कशीदा हो जाए, इत्तेफाक व हम आहंगी ना रहे, मोहब्बत उल्फत की जगह दिलों में कीना अदावत आ जाए और कशीदगी इस दर्जा को पहुँच जाए कि बाहम निबाह मुश्किल हो जाए, तो ऐसी सूरत में दोनों की ज़िंदगी अजीरन करने के बजाय खाविंद को चाहिए कि तलाक का इख्तियार इस्तेमाल करते हुए बीवी को निकाह से आज़ाद कर दे। तलाक किन हालात में नाजायज़ या नारवा और किन हालात में जायज़ बल्कि नागुज़ीर होती है, दोनों पहलू हद दर्जा हसास, नाजुक और गहरे तदब्बुर और दूरअंदेशी के मुतकाज़ी हैं। अफसोस, आज मुस्लिम माशरे में तलाक के वाक़यात इस कसरत से पेश आ रहे हैं कि गोया मुसलमानों की नज़र में ये कोई गुनाह नहीं बल्कि कार्य सवाब है। आए दिन पेश आने वाले इन कसीर वाक़यात का मुनसिफाना तज्ज़िया किया जाए तो शायद ही कोई वाक़या सामने आए जिसमें खाविंद ने किसी शरई उज़्र से और ख़ास शरई तरीक़े के मुताबिक तलाक दी हो, वरना तलाक के अक्सर वाक़यात मामूली घरेलू तनाज़ात, वक्ती जज्बात, जहनी तनाव या फिर बदगुमानी और तहमत तराशी के नतीजे में पेश आते हैं। फिर इनमें तलाक देने का तरीक़ा भी वह इख्तियार किया जाता है जो सरासर शरीयत के ख़िलाफ़ और जाहिलाना तरीक़ा है, जबकि दूसरी जानिब बाज़ लोग किसी सूरत तलाक देना गवारा नहीं करते, ख्वाह ज़ौजैन की ज़िंदगी अज़ाब बनकर गुजर रही हो, और तलाक देना शरअन अखलाकन हर पहलू से नागुज़ीर हो। गोया ज़िंदगी भर मुसीबत में गिरफ्तार रहना उन्हें गवारा है, मगर तलाक देकर इस मुसीबत से छुटकारा पाना गवारा नहीं। तलाक का मुस्बत पहलू हो या मनफी पहलू, दोनों में मुसलमान हदूदुल्लाह को बुरी तरह पामाल कर रहे हैं। इसलिए ज़रूरत थी कि दोनों पहलुओं पर रोशनी डालकर इनकी शरई हदूद वाज़ेह की जाए। चूँकि तलाक के बाब में असल और अहम इसका मनफी पहलू है कि रिश्ता निकाह को दायमी रिश्ता समझते हुए तलाक देने से हत्तल इम्कान गुरेज किया जाए। मुस्बत पहलू यानी इज़्तिरारी हालात में तलाक का इख्तियार इस्तेमाल करना
ایک نادر الوقوع پہلو ہے جو چند استثنائی صورتوں پر مشتمل ہے، اس لیے ہم طلاق کا منفی پہلو پہلے لیتے ہیں۔ طلاق اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں مبغوض اور ناپسندیدہ ترین چیز ہے، چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں حلال چیزوں میں مبغوض ترین چیز طلاق ہے۔ یہ ابو داؤد کی روایت ہے۔ دوسری روایت ہے کہ جو عورت بلا وجہ اپنے خاوند سے طلاق کا مطالبہ کرے اس پر جنت کی خوشبو بھی حرام ہے۔ یہ مسند احمد، ترمذی اور ابو داؤد کی روایت ہے۔ ایک اور نسائی کی روایت ہے، جو عورتیں بلا عذر خاوندوں سے رہائی کی طلبگار ہو اور خلا کا مطالبہ کریں وہ منافق ہیں۔ طلاق کا مبغوض اور مکروہ ہونا عقل اور روایت کی روح سے بھی ظاہر ہے، اس لیے کہ ایک مرد اور ایک عورت میں پڑنے والی یہ تفریق در حقیقت دو خاندانوں میں تفریق کا باعث بنتی ہے۔ یہ ان دونوں خاندانوں میں تفریق کا بیج ثابت ہوتی ہے، جس کے برگبار باہمی منافرت، بغض و عداوت سے بلکہ بسا اوقات قتل و قتال تک کی صورت میں ظاہر ہوتے ہیں۔ بات بڑھ جائے تو خاندان سے نکل کر قبیلوں اور قوموں تک اس کے اثرات پھیل جاتے ہیں۔ شاید یہی نکتہ ہے کہ انسان کے ازلی دشمن ابلیس کی نگاہ میں بھی یہ گناہ ہر گناہ سے بڑھ کر عزیز ہے، چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد پاک ہے، یہ مسلم کی حدیث ہے، ابلیس پانی پر اپنا تخت بچھاتا ہے، پھر لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے اپنے لشکر بھیجتا ہے۔ ان شیاطین میں اس کا مقرب ترین شیطان وہ ہوتا ہے جو بڑے سے بڑا فتنہ برپا کرے۔ چنانچہ ایک شیطان اپنی کارگزاری بیان کرتے ہوئے کہتا ہے کہ میں نے فلاں فلاں گناہ کروائے، لیکن ابلیس کہتا ہے کہ تو نے کوئی بڑا کارنامہ انجام نہیں دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، پھر ایک شیطان آ کر کہتا ہے کہ میں نے فلاں آدمی کا پیچھا نہ چھوڑا، مسلسل اکساتا رہا حتیٰ کہ اس کے اور اس کی بیوی کے درمیان جدائی ڈال دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ابلیس اسے اپنا قریب بلا لیتا ہے اور خوش ہو کر کہتا ہے کہ تیرے کیا کہنے، پھر اسے سینے سے لگا لیتا ہے۔ نیز قرآن مجید میں جادوگر یہودیوں کا پسندیدہ مشغلہ بیان کیا گیا ہے کہ یہ میاں بیوی میں جدائی ڈالتے ہیں، اس لیے شریعت نے طلاق کو پسندیدگی کی نگاہ سے نہیں دیکھا اور اس کی روک تھام کا یہ انتظام کیا کہ اس کا اختیار عورت کی بجائے مرد کو تفویض کیا گیا، یعنی اس کا اختیار عورت کے بجائے مرد کو دیا گیا کہ مرد میں صبر و تحمل اور قوت برداشت عورت کی نسبت زیادہ ہے، لہٰذا وہ اس اختیار کے استعمال کرنے میں عجلت کا مظاہرہ نہیں کرے گا۔ پھر خاوند کو یہ ہدایت کی گئی کہ اگر عورت کی نافرمانی اور سرکشی کے سبب ازدواجی حالات کشیدہ ہوں تو طلاق ایسا انتہائی قدم اٹھانے سے پہلے عورت کی اصلاح کی پوری کوشش کرے اور اسے براہ راست راستے پر لانے کے لیے مرحلہ وار قرآنی ہدایات پر عمل کرے۔ سب سے پہلے اسے واضح نصیحت اور زبانی فہمائش یعنی زبانی کلامی سمجھانے کی کوشش کرے، عورت کی اصلاح کرے۔ اگر اس تدبیر سے اسے نصیحت ہو اور میاں بیوی کا تنازع ختم ہو جائے تو کیا کہنے، اور ورنہ اس کا بستر الگ کر دے۔ اس سے عورت کو تنبیہ ہوگی اور اپنی کجروی سے وہ باز آ جائے گی۔ اگر یہ تدبیر بھی کارگر نہ ہو تو اسے جسمانی سزا دے، لیکن معمولی درجے کی، جس سے جسم پر نشان نہ پڑے۔ تاہم یہ سزا مجبوری کی سزا ہے جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پسند نہیں فرمایا۔ دوستوں، آخر میں اس دعا کے ساتھ جس دعا کو اللہ رب العزت نے اپنے خاص بندوں کی دعا فرمایا ہے،
یہ دعا ہر مرد و عورت کو زندگی بھر مانگتے ہی رہنا چاہیے۔ بہت ہی مبارک دعا ہے۔ اس میں شوہر، بیوی، بچے، خاندان سب کے لیے دنیا و آخرت کی دونوں دعائیں آ گئی ہیں۔ دعا یہ ہے: ربنا ہب لنا من ازواجنا و ذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما۔ آمین۔ اس کا مطلب ہے کہ ہمارے پروردگار ہم کو ہماری بیویوں کی طرف سے دل کا چین اور اولاد کی طرف سے آنکھوں کی ٹھنڈک عنایت فرما اور ہمیں پرہیزگاروں کا امام بنا۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اسی دعا کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گی۔ دوستوں پروگرام پسند آئے تو پلیز اسے لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پروگرام کو شیئر کریں اور کمنٹس کے ذریعے مجھے اپنی رائے دینا نہیں بھولیے گا۔ انشاءاللہ اس کا اگلا حصہ میں بہت جلد آپ کی خدمت میں پیش کروں گی۔ یہ تھے طلاق کے منفی اثرات۔ اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیں۔